7000 इस्तग़फ़ार के 10 डेज़ का चैलेंज मैंने सिर्फ अपनी ज़िंदगी में लिया था, और आपकी तरह मैं भी इस वजीफ़े के करीब सिर्फ इसी वजह से आई थी कि मुझे भी कोई एक ऐसी हाजत दरपेश हो गई थी जिसे मैं चाहती थी कि मैं पूरा कर लूँ। ये ख्वाहिश अल्लाह ताला मेरी पूरी हो जाए, सिर्फ उस ख्वाहिश की वजह से मैं इसके करीब आई थी। और यकीन जाने मेरी ज़िंदगी में जो बदलाव आया, मैंने अपनी ज़िंदगी में जिस तरह से अपनी आधी अधूरी ख्वाहिशों को, अपनी हाजात को पूरे हुए देखा है, वो आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम जी। अस्तग़फिरुल्लाह का 10 डेज़ का चैलेंज आपको देने जा रही हूँ। इस वजीफ़े की तरतीब क्या है, इसको करना किस तरह से, पूरा आपको डिटेल में मैं समझाऊंगी। सबसे पहले मैं आपको तरतीब बता देती हूँ कि तरतीब क्या है, क्योंकि जो वो लोग जो सिर्फ तरतीब में इंटरेस्टेड है वो तरतीब सुनकर चले जाओ, और बाकी वो लोग जो कि पूरे मेरे एक्सपीरियंस को जानना चाहते हैं वो मेरे साथ लास्ट तक जुड़े रहे। अच्छा, इस इस्तग़फ़ार को करने के लिए आपने ये करना है कि आपने अव्वल व आखिर 11 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ना है। और दरूद शरीफ भी कौन सी? दरूद इब्राहिमी, जो मैंने किया मनो अन आपके साथ शेयर करी हूँ, किसी किस्म की ख़यानत नहीं कर रही हूँ। और आपने फिर ये करना, अगर आप चाहे तो सिंगल सिटिंग में ये जो है ना 7000 मरतबा इस्तग़फ़ार आप पढ़ ले। लेकिन अगर आप मेरी तरह बीइंग अ मदर है, आप मेरी तरह अपना एक कैरियर, जैसे मैं हर्बलिस्ट हूँ, मैं अपना मेडिसिन का काम है, मुझे पेशेंट से बात करनी होती है, अपॉइंटमेंट लेनी होती है, उनकी मेडिसिन तैयार करनी होती है, तो मेरे बहुत सारे सिलसिलों के साथ मेरा अपना एक घर है, तो मैंने इसको अपने तौर पर आसान और सहल बनाने के लिए फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब और इशा में डिवाइड किया। इसे मैंने डिवाइड किया और मैं तकरीबन 1500 मरतबा सुबह फजर की नमाज, 1500 मरतबा 1500 टाइम ज़ोहर, फिर इसी तरह 1500 टाइम असर और मगरिब, और फिर जब इशा का टाइम आता था मेरे पास सिर्फ 1000 मरतबा का इस्तग़फ़ार रह जाता था और मैं उसे कंप्लीट कर लेती। लेकिन इस तरह डिवाइड करने में जो बेस्ट चीज़ मुझे मिली वो ये थी कि मेरे हर दफ़ा शुरू करने और आखिर करने पर मैं 11 मरतबा जो दरूद शरीफ पढ़ती थी उसकी तादाद बहुत ज़्यादा हो गई। शायद मेरी ज़िंदगी में जो इतना फ्रीक्वेंट बदलाव इसकी वजह से आया, मैं इस बात को महसूस, क्योंकि अगर मैं इसे सिंगल सिटिंग में पढ़ती तो सिर्फ जस्ट 11 मरतबा दरूद शरीफ उस वक्त पढ़ती, 11 मरतबा बाद में पढ़ती और ये मेरा पूरा हो जाता। इस तरह से तो दरूद शरीफ की तादाद कम होती इसके साथ। तो जब मैंने इसको डिवाइड किया ना, तो मुझे जो इसके फल और समरात मिले, क्योंकि आप जानते अल्लाह ताला से कोई भी इंसान करीब तरीन तब होता है। जब मुझे ये वजीफ़ा मिला तो उस वक्त मुझे ये कोई नहीं बताया गया था कि ये नमाज के बाद आपने करना है। मुझे कहा बस आप एक वक्त पर आपने 7000 मरतबा अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ना है और इसे कंप्लीट करना है और दिल की गहराइयों से और ध्यान लगा कर पढ़ना है। मैंने फिर बाकी अपनी कैलकुलेशन की और इसे नमाज़ों पर डिवाइड कर दिया ताकि घर, बच्चे, काम भी डिस्टर्ब ना हो और वजीफ़ा भी मेरा चलता रहे, ताकि मेरे दिल को सुकून और इत्मीनान हासिल हो जाए और मेरी ये हाजत अल्लाह ताला पूरी फरमा दे। जो मैंने इसको नमाज के बाद किया और फिर मैंने इसके साथ जो इस तरह दरूद इसके साथ तादाद में बल्क अमाउंट में लगता गया, यकीन जाने अभी मुझे इसको करते हुए मतलब 6-7 डे था, 10 डेज़ भी नहीं गुजरे थे और मैं बिल्कुल हैरान दंग, जिसे आप लोग कहते नहीं है मिरेकल, मैं जिंदा मिरेकल अपने आँखों से होते हुए देख रही थी कि सबसे बढ़कर जो मेरी स्ट्रेस, टेंशन और एक एंग्जाइटी, हर इंसान को बहुत सा कुछ होने के बावजूद भी आप देखते नहीं है, हर वक्त हमें स्ट्रेस, टेंशन और एंग्जाइटी रहती है, हर वक्त ये कम का खौफ, ख़त्म हो जाने का खौफ, जो अल्लाह ताला ने मुकम्मल तौर पर ख़त्म कर दिया। अल्लाह ताला ने दिल को एक सुकून दे दिया और मेरी ख्वाहिशात को, मेरी जो हाजात थी, अल्लाह ताला ने ऐसे यकीन कीजिए ज़राए पैदा किए ना कि मैं अब भी जब उसको सोचती हूँ ना, मुझे यकीन नहीं आता कि ये कैसे हो गया। क्योंकि आप सबसे ज़्यादा तकलीफ़ में तब होते हैं ना जब आपको लगता है कि मेरी ये ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकती। क्या आपके यहाँ औलाद नहीं हो रही, आपके रिस्क की तंगी का मसला है, रिस्क में बरकत नहीं है, घर में किसी भी तौर पर सुकून नहीं है, हर वक्त घर में एक ऐसी कशीदगी सी रहती है, हर वक्त खफगान की सी कैफियत रहती है, घर वाले मिलकर नहीं रहते, आपको अपने ससुराल की वजह से कोई परेशानी है, आपको अपने हस्बैंड की तरफ से कोई परेशानी है। एक चीज़ मैं आपको इसके साथ ऐड करूं कि ये आपके ताल्लुकात को अल्लाह के बंदों के साथ इस तरह तवाज़ु और एहतराम का बना देता है ना कि आपको अपनी ज़िंदगी गुजारने का मज़ा आ जाता है।
سچی سے بس آپ کرنا تو شروع کیجئے نا میرے کہنے پر. آپ اسی ویڈیو کے کمنٹ باکس میں آ کر نیچے جو ہے نا اپنی جو آپ کے ایکسپیرینسز ہے نا آپ نیچے وہ شیئر کریں گے. الحمدللہ یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ اچھا ایک بندے نے میری ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیا اور کہا کہ آپ اسے پیسوں کے لیے نہیں پڑھے, اسے بس اللہ تعالیٰ سے معافی کے لیے پڑھے. تو میں اس بندے سے کہوں گی کہ جب قرآن میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے فَقُلْ تَسْتَغْفِرُوا کہ تم مجھ سے استغفار کرتے رہو تو میں تمہیں بارشوں سے نوازوں گا, میں تمہیں اولاد سے نوازوں گا, میں تمہیں باغات سے نوازوں گا, میں تمہیں پھلوں کا مالک بنا دوں گا. تو یار آپ کیوں کسی بندے کو منع کر رہے ہو کہ آپ نہ پڑھو؟ کیا آپ کو زندگی گزارنے کے لیے ان اسباب کی ضرورت نہیں ہے؟ آپ صبح صبح ان کاموں کے لیے اپنے گھر سے نہیں نکلتے؟ یہ تو ہماری زندگی کا حصہ ہے. اس اسباب کی دنیا میں یہ سب کچھ تو ہمیں چاہیے نا. تو جب اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ استغفار تم پڑھتے رہو, میں تمہیں ہر چیز سے بے نیاز کر دوں گا, میں تمہیں نواز دوں گا, تو آپ کسی کو منع نہ کرے کہ جب اسی کا وعدہ ہے تو اسی سے ہی مانگیں گے. اور استغفار کرنے پر جب اللہ تعالیٰ اتنی ساری بلیسنگ دے رہا ہے, اتنے سارے اپنے فضل اور کرم سے نواز رہا ہے, کیا ہی اولاد ہے, کیا ہی مشکلات ہے, کیا ہی حاجات ہے, پورا کرنے والا تو وہی ہے نا. تو جب وہی ہے تو اس کے در پر بیٹھو, اس سے مانگو. آپ اپنے سہل اور آسانی کے لحاظ سے جو بھی وقت آپ کا مقرر ہے, آپ کی جاب ہے, آپ ایک ٹائم مقرر کر کے اس کے پڑھ لیجئے. یقین جانے آپ نے 10 ڈیز کا چیلنج لینا اور 70,000 ٹائم آپ نے استغفار کو پڑھنا ہے, اور پھر آپ دیکھیے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ آپ کی دل کی بے سکونی کو ختم کر کے آپ کی مشکلات کو کمپلیٹلی طور پر ایسے غائب کر دے گا کہ جیسے وہ کبھی آپ کی زندگی میں تھے نہیں. اور جب جو اسباب اللہ تعالیٰ بنائے گا نا, میں آپ سے وعدہ کر رہی ہوں, آپ کی آنکھیں حیران و پریشان ہوں گی کہ یار یہ کیسے ممکن ہوا, یہ تو کسی طور پر بھی نہیں ہو سکتا تھا, اور اللہ تعالیٰ نے اس سے کہہ دیا. بس اس کے تو ایک کن کہنے کی دیر ہے, باقی فیکون وہ کام خود ہی ہو جاتا ہے. یہ جو استغفار کے میریکل ہے نا, یہ تو آپ کی زندگی میں ہوتے رہیں گے. لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ میں نے اس کو چھوڑا نہیں. جو میں نے کیا وہ آپ کے ساتھ میں شیئر کری ہوں. میں روزانہ 1200 مرتبہ اس کی زکوٰۃ کے طور پہ اسے کر رہی ہوں, اور کبھی کبھار سم ٹائم اس سے بھی زیادہ ہو جاتا ہے, کیونکہ جیسے ہی میں فری ہوتی ہوں, کسی کی بات سن رہی ہوتی, اس دوران بھی میرے ذہن میں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ چل رہا ہوتا ہے. یقین جانے نیند میں بھی جب آنکھ کھلتی ہے نا, تو میری زبان خود بخود اس کا ذکر کرنا شروع کر دیتی. یہ اتنا میری زبان پر آ گیا ہے, اس قدر اس کی جو بلیسنگ ہے وہ میرے پورے اندر آ چکی. اچھا میں آپ کو ایک بات بتا دوں, آپ جب بھی وظیفہ کریں اور وظیفہ ختم کرنے کے بعد اگر آپ اپنے آپ میں خالی پن محسوس کریں, آپ محسوس کریں کہ آپ نے وظیفہ کیا نہیں کیا کوئی ایک ہی بات ہے, تو یقین جانیے آپ یہ لکھ کر لکھیے کہ آپ کا وظیفہ ابھی بھی اس لیول کو نہیں پہنچا. وہ دھیان, وہ خضوع, وہ خشوع, وہ اللہ تعالیٰ سے وہ کنیکشن ابھی بھی آپ کا نہیں بنا. مزید محنت کرنے کی آپ کو ضرورت ہے. مزید اپنے زبان کو صاف کیجئے, اپنے اعمال کو صاف کیجئے, تاکہ آپ ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کنیکشن کو اور بانڈ کو محسوس کیجئے گا. آپ جب اپنی زندگی میں یہ میں باتیں جو آپ سے کر رہی ہوں نا, آپ کو ابھی یہ تھوڑی سی عجیب لگ رہی ہوں گی نا, لیکن جب یہ آپ کے ساتھ ہوگا نا, تب آپ کو پتہ چلے گا کہ میں نے کیا آپ سے کہا تھا. سب سے پہلے زبان کا صاف ہونا ضروری ہے, اس کے بعد اعمال کا صاف ہونا ضروری ہے. جب اس طرح سے چیزوں کو بدلتے چلے جاؤ گے نا, آپ اپنی زندگی میں وہ بہتری محسوس کرو گے. آپ کو اللہ تعالیٰ بے نیاز کر دے گا. کیسے بے نیاز کرے گا؟ آپ کسی بھی انسان کے آگے رونا بند کر دو گے, کسی کے آگے بھی اپنی حاجات پیش کرنا بند کر دو گے, سوائے ایک اللہ تعالیٰ کے. یقین جانے میں اپنے اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنے لگ جاتی ہوں, اور اللہ تعالیٰ سے اپنے حاجات جو مجھے ضرورت ہے, جو میری پریشانی ہے, میں اس سے ڈسکس کرنا فوراً, مجھے کسی بھی اور میڈیم کی ضرورت اب نہیں رہی. میں ڈائریکٹ جو بھی بات ہوتی ہے اپنے اللہ تعالیٰ سے خود ہی ڈسکس کر لیتی ہوں. صدقہ جاریہ کی نیت سے اس ویڈیو کو اپنے ان فرینڈز اینڈ فیملی ممبرز کے ساتھ گروپس میں شیئر کیجئے جن کو اس کی ضرورت ہے. کیا پتہ آپ کے ایک شیئر سے کس کی کتنی بڑی مشکل حل ہو جائے, اور یہ صدقہ جاریہ ہے. اس استغفار کو آپ نے کبھی بھی نہیں چھوڑنا. اب آپ کہیں گے کہ میں صرف استغفر اللہ پڑھوں, استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبتہ واتوب الیہ پڑھوں, یا سید الاستغفار پڑھوں؟ میں تو صرف جو ہے نا استغفر اللہ پڑھتی ہوں. اچھا, استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبتہ واتوب الیہ اور سید الاستغفار جو ہے وہ میرے صبح شام کے اذکار میں شامل ہے, وہ میں ان میں پڑھ لیتی ہوں. لیکن وظیفہ میں صرف اسی سمپل 2 ورڈ استغفر اللہ کے ساتھ پڑھتی ہوں, تاکہ سہل بھی رہے, آسان بھی ہو, اور یہ میرا صحیح طور پر مکمل بھی ہو جائے. تو من اور آن جو امانت میرے پاس تھی آپ کو اس طرح سے میں نے پہنچا دی ہے. ویڈیو کو دے دیجئے ایک اچھا سا لائک, چینل پر اگر نئے ہیں تو بغیر سبسکرائب کیے مت جائے گا, یہاں آپ کو امیزنگ انفارمیشن ملتی
ہوتی رہے گی. اگر آپ کو ہے کسی بھی طرح سے پریگننسی کنسیو کرنے میں کوئی بھی پرابلم ہے, ریکویڈیا کا پرابلم ہے, کسی بھی قسم کی مردانہ کمزوری کا کوئی مسئلہ ہے, تو آپ جو نمبر آ رہا ہے آپ اس کے اوپر اپنی اپوائنٹمنٹ بھی بک کروا سکتے ہیں, اپنی میڈیسنز بھی ہم سے لے سکتے ہیں. آپ کو بہت جو ہے نا آرام دینے والی چیزیں جو ہے نا ہم سے ملیں گی, جو کہ کیمیکل فری ہے اور زیرو سائیڈ افیکٹ ان کا ہوتا ہے. تو اجازت چاہوں گی, دوبارہ کسی امیزنگ انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.